اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ آیت نمبر 183 میں بتایا ہمیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، کتب علیکم الصیام، تم پر روزہ مقرر کیا گیا ہے، پرسکرائب کیا گیا ہے، طے کیا گیا ہے، فائنل ہے تمہارے لیے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم سے پہلے والوں پر پرسکرائب کیا گیا تھا، مقرر کیا گیا تھا، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقویٰ سیکھ لو۔ میرے بھائی امی بہنیں، رمضان میں جو روزہ اسلام کے پانچ ارکانوں میں سے ایک رکن ہے، اس کا مقصد ہے لعلکم تتقون، تاکہ تقویٰ سیکھ لو۔ عام طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں مسلمانوں کے حال کو، تو یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ عام طور پر مسلمانوں میں تقویٰ نہیں ہے۔ عام طور پر امت مسلمہ میں آج تقویٰ نہیں ہے، غلط چیزیں عام ہیں، حرام چیزیں عام ہیں، اللہ کی نافرمانی، گناہوں کے راستے پہ چلنے والے بہت سارے انسان ہیں، ہم تقوی والے لوگ آج نہیں ہیں۔ لعلکم تتقون جو ہمیں بتایا گیا وہ نہیں ہو رہا ہے۔ تو جب یہ معاملہ ہے تو میرے بھائی امی بہنیں، وجہوں میں سے ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم رمضان کے مقام کو نہیں پہچان رہے ہیں۔ رمضان میں اور جو روزے کا مقام ہے لعلکم تتقون، تاکہ تقویٰ سیکھو، تقویٰ سیکھنے والے مہینے میں ہم لوگ دوسری چیزوں میں لگے ہوئے ہیں، ہم لوگ دوسری چیزوں میں ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، اسی وجہ سے لعلکم تتقون ہم نہیں کر پا رہے ہیں، تقویٰ نہیں سیکھ رہے ہیں، ایسے ہی زندگی نکل رہی ہے۔ تو سب سے پہلا اور سب سے بڑا فائدہ تقویٰ سیکھنا۔ لیکن یہاں پر ایک بہت اہم سوال ہے، سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ بولتے ہیں نہیں بھائی، ہم لوگوں کو بہت زیادہ تقویٰ نہیں چاہیے۔ وہ لوگوں کے مائنڈ میں ایسا ہے، ہم لوگ تھوڑے تقوی کے ساتھ زندگی گزاریں گے، زیادہ تقوی، یہ سب تقوی نہیں چاہیے ہمیں۔ تو ان کے لیے ایک بہت اہم بات، کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا، سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 133، وَسَّارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، اپنے رب سے مغفرت حاصل کرنے میں جلدی کرو، وَجَنَّتٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اور ایک ایسی جنت جس کی چوڑائی آسمان اور زمین جتنی بڑی ہے۔ عرض جو ہوتا ہے نا، عرض، اردہ سماوات والارض، آسمان اور زمین جتنی بڑی چوڑائی ہے، وہ عدت للمتقین، جو تیار کی گئی ہے تقوی والوں کے لیے۔ تو جو لوگ کہتے ہیں نا نہیں بھائی ہمیں تقوی نہیں چاہیے، تو ان کے لیے بات ہے یہاں پر، وہ عدت للمتقین، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی ہے جنت، جنت میں تقوی والوں کی انٹری ہے، وداؤٹ تقوی، بنا تقوی والوں کی کوئی انٹری نہیں ہے وہاں پر۔ تو کیا ہم نہیں چاہتے ہیں کہ جنت میں جگہ ملے؟ کیا ہم وہاں نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر والے، ہم لوگ وہاں ہمیشہ ہمیشہ خوشی رہے؟ کیونکہ وہ زندگی اصل زندگی ہے، وہاں کی جگہ اصل جگہ ہے، یہ ٹیمپرری جگہ ہے، یہ آزمائش کی جگہ ہے۔ تو میرے بھائی امی بہنیں، وہ تقوی سیکھنے کا مہینہ چل رہا ہے۔ دیکھیے کیا ہوتا ہے نا، اگر بارش ہو رہی ہے لیکن بالٹی الٹی پڑی ہے، کپ الٹا رکھا ہوا ہے، کچھ بھی پانی جمع نہیں ہونے والا ہے۔ یہ اللہ کی رحمت کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کتنے سارے موقع دیے انسانوں کو، اور یہ جو مہینہ ہمارے پاس ہے آج، تو ہم کیوں نہ اس مہینے میں لعلکم تتقون، تاکہ تم تقویٰ سیکھ لو۔ تو تقوی کو سیکھنے کے تعلق سے ہم اپنے دل کو کھول دیں کہ ہاں میں تقویٰ سیکھنے کے لیے تیار ہوں، میں اپنا کپ الٹا رکھ کے نہیں بیٹھوں گا بارش کے اندر۔ تو یہ بارش میں ہم جمع کر لیں، یہ تقوی کو سیکھ لیں، یہ تقوی سال بھر نہیں، زندگی بھر ہمیں کام آنے والی چیز ہے۔ کیا آپ کو پتا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ تقوی والے ہوتے ہیں۔ اللہ کے یہاں عزت پیسوں سے نہیں ہوتی ہے، نام اور شہرت اور عزت اور طاقت اور مقام اور منصب سے نہیں ہوتی، اللہ کے یہاں عزت کسی انسان کی ہے تو تقوی سے ہے۔ اور سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ 10 آیت نمبر 62 اور 63، الا ان اولیاء اللہ، در حقیقت جو اللہ کے اولیاء ہے، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پہ نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا، الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور جن کے پاس تقویٰ ہے۔ کون ہے اللہ کے ولی؟ جن پہ نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا۔ اس آیت کی تفسیر میں ہمیں پتہ چلتا ہے وہ لوگ جنت میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کے کچھ بندے ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں وہ بندے، اور وہ بندوں میں سے بننے کا موقع ہر ایک انسان کے پاس ہے، الذین آمنوا وکانوا یتقون، جن کے پاس ایمان ہے اور تقویٰ ہے۔ تو تقویٰ کے لیے منع نہ کریے، تقویٰ ایسی پیاری چیز ہے کہ جب ایک انسان میں جب تقویٰ آ جاتا ہے نا، تو نیکیوں میں آگے بڑھنے کا ایکسلریٹر ہے،
گناہوں سے روکنے والا بریک ہے یہ. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا سورہ انفال میں سورہ 8 آیت نمبر 29، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے ایمان والوں اگر تم اللہ سے ڈرنے لگو اللہ تعالیٰ تمہیں فرقان دے دے گا، فرق کرنے کی صلاحیت دے دے گا، صحیح اور غلط سمجھ میں آنے لگے گا، ہاں یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، یہ جائز ہے ناجائز ہے، یہ حلال ہے حرام ہے، یہ توحید ہے یہ شرک ہے، یہ سنت ہے یہ بدعت ہے. تو ہم دیکھتے ہیں ان تتقوا اللہ، اگر تم اللہ سے ڈرنے لگو گے تقوی حاصل کر لو گے تو اللہ تعالیٰ یجعل لکم فرقانا، اللہ تعالیٰ تمہیں فرقان دے گا. تو میرے بھائی میری بہنیں کیا ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو راستہ سمجھ میں آئے؟ راستے پہ چلیں گے کیسا اگر سمجھ میں ہی نہ آئے؟ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جذبے والے ہوتے ہیں لیکن راستہ ہی غلط لے لیتے ہیں. اب ایک انسان چاہتا ہے کہ میں دلی پہنچوں لیکن ٹرین اگر کنیا کماری کی لے لیا بامبے سے، تو چاہے کتنی بھی نیت دلی کی کیوں نہ ہو وہ دلی پہنچنے والا نہیں ہے. اب بہت سے لوگ ہیں بہت اچھی نیت ہوتی ہے لیکن ان کے اندر صلاحیت یہ نہیں ہوتی کہ صحیح غلط کو فرق کر سکیں، بس جو چل رہا ہے چل رہا ہے تو ٹرین لے لیے وہاں کی. تو میرے بھائی میری بہنیں تقویٰ وہ چیز ہے، یجعل لکم فرقانا، اللہ تعالیٰ فرق کرنے کی صلاحیت دیتا ہے. اور آپ کو ایک بات اور بتا دوں، بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ تقویٰ آئے گا تو غریبی کی زندگی گزارنی پڑے گی، لیکن ایسا نہیں ہے. سورہ طلاق کی بہت پیاری آیتیں، سورہ نمبر 65 آیت نمبر 2 اور 3، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو تقوی اختیار کر لے گا، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. اللہ تعالیٰ الفتاح، راستہ نکالنے والا، وہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، زندگی میں کئی بار ہوتا ہے راستہ سمجھ میں ہی نہیں آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جس کے پاس تقوی ہو اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور اللہ اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے. آدمی سوچتا ہے یہاں سے رزق آئے گا یہاں سے آئے گا، اللہ نے کہا میں وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتا ہے. تو مطلب دنیا میں رزق کا بھی وعدہ ہے اور دنیا میں راستہ نکالنے کا بھی وعدہ ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں، یہ تقویٰ سیکھنے کا مہینہ چل رہا ہے، لعلکم تتقون، تقویٰ سیکھ لو. تو سیکھنے کے لیے اپنے دلوں کو تیار تو کرو بھائی، اپنے دلوں کو اوپن کر دو، اللہ میں تیار ہوں مجھے تقویٰ دے دے، اللہ مجھے تقویٰ دے دے. نیکی سے، دینداری سے، اچھے راستے سے، تقوی والے راستے سے ڈرتے نہیں ہیں. ڈرایا گیا ہے لوگوں کو کہ نیک مت بنو، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ نیک بننے میں، تقویٰ والا بننے میں دنیا کی بھی کامیابی ہے اور آخرت کی بھی کامیابی ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں اس چیز کی طرف، نیکی کی طرف آگے بڑھیے.